बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं कि हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन मनाने का सिलसिला जारी है और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गाने, फिल्में और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जबकि पंजाब प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में फिल्में, गाने और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी आयद होगी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कुरान की तिलावत, हम्द और नात लगाई जाए। इस पर आपको बताएं कि आज मुरासला जारी हो चुका है। इस हवाले से हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन मनाने का सिलसिला जारी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गाने, फिल्में और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी आयद। पंजाब प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में फिल्में, गाने और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी आयद होगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कुरान की तिलावत, हम्द और इसके साथ नात भी लगाई जाएगी। इस हवाले से आपको बताएं कि हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन मनाने का सिलसिला जारी है, जबकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गाने, फिल्में और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी होगी। जबकि इस हवाले से पंजाब प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। फिल्में, गाने और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी आयद होगी। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कुरान की तिलावत, हम्द और नात लगाई जाएगी। तमाम डिस्ट्रिक्ट रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज को अमल दरामद की भी हिदायत कर दी गई है। इस हवाले से आपको बताएं कि ये बड़ा फैसला किया गया है। हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन मनाने का सिलसिला जारी है और इसी दौरान पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गाने, फिल्में और फाहिश मवाद लगाने पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जबकि पंजाब प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, बात करें टोबा टैक्सिंग की, जहां पर न्यू सुबहान की गाड़ियां खस्ता हाल निकली और बेशतर गाड़ियों के टायरों के नट बोल्ट भी खराब निकले। सीटें भी टूट फूट का शिकार हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे। शाहिद महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। जी शाहिद, बताइएगा मजीद क्या मसाइल हैं इस हवाले से? बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ जो है अफसोसनाक वाक़या पेश आया है टोबा टैक्सिंग गोजरा रोड पर, जहाँ पे न्यू सुबहान की गाड़ी जो है उसने एक रिक्शे को कुचला, जिसके बाद जो है 4 बच्चे और उनका रिक्शा ड्राइवर जो है वहाँ पर इंतकाल करके 5 अफराद की लाशें जो है वो गुज़िश्ता रोज़ उठाई गई, जिसमें बच्चे, मासूम कलियाँ थी जो अपने तालीम के हसूल के लिए सफ़र शुरू किया गया, लेकिन वो सफ़र जो उनका जो है आखिरी सफ़र जो है तस्वर हुआ है। अब इसी कंपनी की गाड़ी में मौजूद हूँ। उनकी हालत किस तरह से मेरा कैमरामैन दिखा सकता है कि सीटें जो है आपके सामने हैं, बिल्कुल जो जहाँ पे बैठते हैं वो टूट फूट का शिकार है। किसी किस्म के कोई भी यहाँ पे इंतजामात इस गाड़ियों में इनकी नज़र नहीं आ रहे, जिसकी वजह से लोग जो है सफ़र तो करते हैं बड़ी खुशी के साथ, क्योंकि जब ऐलान किया जाता है कि बड़ा आरामदेह सफ़र हम मुहैया कर रहे हैं, लेकिन ऐसा जो है अमली तौर पर बिल्कुल नामुमकिन नज़र आ रहा है। ऐलान होता है कि बेहतरीन सफ़र है, लेकिन अमली तौर पर किसी किस्म का कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। ये तो तमाम कुर्सियों की हालत थी, छत भी यही हालात है। इससे पीछे हम और भी आपको मुनाज़र दिखाते हैं कि यहाँ पर तो सीटें ही माशाल्लाह मौजूद नहीं हैं। ये तमाम सूरत हाल यहाँ पे नज़र आ रही है। इंतज़ामिया जो है सवालात इस पे बहुत सारे नज़र आते हैं कि इस पे कौन कौन से सवालात के सबसे पहले तो ये, अगर गाड़ियों की हालत ऐसी है तो फिर पूछने वाला कौन है, इनको फिटनेस सर्टिफिकेट कौन देता है। इस गाड़ी का ये हालात देख लें कि आप हाथ में इसको पकड़ सकते हैं, जिस तरह मर्जी इसको घुमा लें, ये खुदा न खास्ता टूट कर जो है नीचे सवारी पर भी आकर गिर सकता है। ये तमाम सवालात हैं, ये तमाम हालत है इस गाड़ियों की, जिस कंपनी के गुज़िश्ता रोज़ जो है एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से जो अहकामात तो जारी किए गए हैं कि इन तमाम गाड़ियों को बंद किया गया, लेकिन इन गाड़ियों की फिटनेस के हवाले से क्या इक़दाम किए जाएंगे वो अभी तक जो है देखना है कि, लेकिन इंतज़ामिया जो है आर्टी सेक्रेटरी जो डिपार्टमेंट है वो ये कह रहा है कि भरपूर इक़दाम किए जा रहे हैं, लेकिन किस तरह के इक़दाम किए जा रहे हैं ये तो मालूम नहीं है। लेकिन अफसोसनाक वाक़या ज़रूर हुआ है। कल 5 घरों में जो है सफ़े मातम ज़रूर बिछा है, लेकिन उसके बावजूद अभी इंतज़ामिया कब जागे भी, कब इक़दाम करेंगे, ये अभी तक देखना बाकी है। जी, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि फैसलाबाद एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अख्तर भंगू ने सरकार बनाम मोहम्मद जावेद कत्ल केस में डीएसपी इमरान हैदर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए और अदालत के एसएसपी ऑपरेशन को डीएसपी को गिरफ्तार करने के बाद पेश करने का जो हुक्म भी जारी कर दिया गया है। इसी हवाले से आपको बताएं कि आज फैसलाबाद एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अख्तर भंगू ने सरकार बनाम मोहम्मद जावेद
قتل کیس میں ڈی ایس پی عمران حیدر کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ عدالت کا ایس ایس پی آپریشن کو ڈی ایس پی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ فیصل آباد میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی عدالت میں کیس کی سماعت۔ عدالت کا ڈی ایس پی عمران حیدر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ تھانہ صدر میں 2018 میں سرکار بنام جاوید مقدمہ درج ہوا اور تفتیشی افسر کے پیش نہ ہونے پر کیس کی سماعت متاثر ہو رہی ہے۔ ایس ایس پی آپریشن ڈی ایس پی کو گرفتار کر کے 25 اکتوبر کو پیش کرنے کے حوالے سے حکم دیا۔ کیا بات کریں گے ہمارے ساتھ موجود ہے ازادار حسین جی۔ ازادار بتائیے گا کیس کی سماعت کے حوالے سے۔ جی بالکل، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اختر بھنگو کی جانب سے ڈی ایس پی عمران حیدر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے اور ایس ایس پی آپریشن کو احکامات جاری کیے کہ ایس پی رینک کا جو افسر ہے وہ مقرر کیا جائے جو ڈی ایس پی عمران حیدر کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرے۔ 25 اکتوبر جو ہے عدالت کی جانب سے تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ تھانہ صدر میں کیس قتل کیس جو ہے 2018 کو درج ہوا تھا اور اس سلسلے میں سرکار بنا محمد جوید کے حوالے سے کیس کی سماعت ہوئی تھی، جس سے تفتیشی افسر عمران حیدر جو بہت تعینات ہے وہ عدالت میں پیش نہیں ہے اور کیس کی سماعت متاثر ہو رہی تھی اور ایسے میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اختر بھنگو کی جانب سے ڈی ایس پی عمران حیدر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے اور ایس ایس پی آپریشن کو احکامات جاری کیے ہیں کہ ایس پی رینک کا افسر مقرر کیا جائے جو ڈی ایس پی عمران حیدر کو گرفتار کر کے 25 اکتوبر کو عدالت میں پیش کرے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ فیصل آباد ایم پی اے مسلم لیگ نون شفیق احمد گجر نے تھانہ نشاط آباد میں مختلف دفعات کے تحت درج مقدمہ میں درخواست ضمانت قبل از گرفتاری سیشن عدالت میں دائر کر دی ہے۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ لیگی ایم پی اے شفیق احمد گجر کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری دائر اور تھانہ نشاط آباد میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ درخواست میں یہ بھی بتایا گیا کہ غیر حاضری کی بنیاد پر میرے دائمی وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ پولیس نے حکومتی ایوانوں کو خوش کرنے کے لیے مقدمہ درج کیا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں فیصل آباد ایم پی اے مسلم لیگ نون شفیق احمد گجر نے تھانہ نشاط آباد میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ جو درج ہے اس میں درخواست ضمانت قبل از گرفتاری سیشن عدالت میں دائر کر دی ہے، جبکہ لیگی ایم پی اے شفیق احمد گجر کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری دائر تھانہ نشاط آباد میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ غیر حاضری کی بنیاد پر میری دائمی وارنٹ جاری کیے گئے۔ پولیس نے حکومتی ایوانوں کو خوش کرنے کے لیے مقدمہ درج کیا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ یہ بڑا فیصلہ ہے اور اس حوالے سے تھانہ نشاط آباد میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے، جبکہ اس وقت آپ کو بتائیں کہ درخواست ضمانت قبل از گرفتاری دائر کی گئی لیگی ایم پی اے شفیق احمد گجر کی جانب سے تھانہ نشاط آباد میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج۔ فیصل آباد فیسکو صارفین کے لیے اچھی خبر ہے اور بار بار ٹریپ ہونے والے ٹرانسفارمرز کے حوالے سے ٹرپ ہونے والے ٹرانسفارمر کی تبدیلی کا عمل مکمل ہو چکا اور فیسکو ہیڈ کوارٹر میں سینکڑوں ٹرانسفارمرز کی ریپیئرنگ کا کام مکمل۔ تیار شدہ ٹرانسفارمر کو جلد فیلڈ میں نصب کرنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ فیصل آباد فیسکو صارفین کے لیے اچھی خبر ہے اور بار بار ٹرپ ہونے والے ٹرانسفارمرز کی تبدیلی کا عمل مکمل ہوگا، جبکہ اس وقت فیسکو ہیڈ کوارٹر میں سینکڑوں ٹرانسفارمرز کی ریپیئرنگ کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں کہ اویس علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی اویس، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر ہے۔ اسی حوالے سے فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو ٹرانسفارمر ریکلیمیشن ورکشاپ کی جانب سے جو ہے وہ سینکڑوں ٹرانسفارمرز کی تیاری کا کام جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ ان ٹرانسفارمرز کو جو ہے وہ زائد لوڈ والے علاقوں میں نصب کیا جائے گا اور صارفین تک بجلی کی بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ اسی حوالے سے فیسکو حکام کا یہی کہنا ہے کہ ورکشاپ میں جو ریپیئرنگ کے لیے ٹرانسفارمرز فراہم کیے گئے تھے ان کی جو ریپیئرنگ کا کام ہے وہ تیزی سے جاری ہے۔ سینکڑوں ٹرانسفارمرز کی ریپیئرنگ کا عمل جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے تاکہ جو صارفین ہیں ان تک ٹرانسفارمرز کو پہنچایا جا سکے اور جن ٹرانسفارمرز پر اوور لوڈنگ کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں اور جو لوڈ مینجمنٹ ہے اس کو جو ہے وہ مکمل کرنے کے لیے ان ٹرانسفارمرز کی تیاری کا کام جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے فیصل آباد شہر بھر میں جو زائد لوڈ والے ٹرانسفارمرز ہیں ان کی تبدیلی کا عمل بھی جو ہے وہ جلد شروع کر دیا جائے گا۔ ٹرانسفارمر ریکلیمیشن ورکشاپ جو ہے فیسکو چیف کی ہدایت پر تمام تر سٹاف جو ہے وہ ہائی الرٹ ہے۔ جو ٹرانسفارمرز یہاں پر پہنچ رہے ہیں ان کو بر وقت تیار کیا جاتا ہے تاکہ صارفین کو جو ہے وہ سہولیات تیار کیا جائے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کریں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ مانچسٹر آف پاکستان میں ایئر کوالٹی انڈیکس بگڑنے لگا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 170 پوائنٹ سے بھی تجاوز کر گیا۔
फिजा में बढ़ते मौलिक ज़रात की तादाद ने स्मोक की आमद का खदशा जाहिर कर दिया है। नमी में इजाफा और हवाएं साकिन हुई तो आइंदा चंद रोज में स्मोक का सामना भी करना पड़ सकता है। मानचेस्टर ऑफ पाकिस्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स बिगड़ने लगा है। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 178 पॉइंट्स तक जा पहुंचा और फैसलाबाद शहर में लगी सनतों की चिमनियां स्याह धुआं उगलने में मसरूफ है और यहां पर लंडे का जाया शुदा कपड़ा, लेदर और ऊन का जलाने का अमल जो है वो जारी है। शहर के इर्द गिर्द लगे भट्टे भी माहौल का बेड़ा गर्क करने लगे हैं। इस हवाले से आपको बताएं कि खतरनाक धुएं ने स्मोक की घंटी बजा दी है, जबकि जंग की फिजा इंसानी सेहत के लिए खतरनाक हो चुकी है। इस हवाले से आपको बताएं कि एयर क्वालिटी इंडेक्स 170 से भी तजावुज कर चुका है। इस हवाले से आपको बताएं कि आज जो है वो 170 पॉइंट से तजावुज कर चुका। फिजा में बढ़ते मौलिक ज़रात की तादाद ने स्मोक की आमद का खदशा भी जाहिर कर दिया। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है रमजान मिर्जा। जी रमजान, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं और क्या बताया जा रहा है इस जो एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से? इंडेक्स पर पॉइंट की शरह जो है उसमें इजाफा होता है तो फैसलाबाद में इसका मतलब यही है कि जो हवा में मुल्लक ज़रात हैं जिनमें कार्बन डाइऑक्साइड और मुज़र सेहत मुल्लक ज़रात, उनकी तादाद जो है वो उसमें इजाफा होता जाता है। आज जो एयर विजुअल और एयर क्वालिटी इनिशिएटिव की जानिब से रिपोर्ट जारी की गई है, उनके मुताबिक फैसलाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स 178 पॉइंट पर है और इसकी इंतहाई जो शरह है वो 150 है और 150 भी सेंसिटिव अफराद के लिए जो है वो खतरनाक होती है। लेकिन जो इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स है ये तमाम शहरियों के लिए, तमाम अफराद के लिए जो है वो खतरनाक है और नजर ये आ रहा है कि फैसलाबाद में जो फैक्ट्रीज हैं वहां पर गैर बयारी इंजन का इस्तेमाल जो है वो तेजी से जारी है और महकमा माहौलियात समेत दीगर महकमे जिनमें PDMA भी जिम्मेदार है, उनकी जानिब से हवाले से कुछ कार्रवाइयां दिखाई नहीं दे रही। शहर की पेरिफेरी में तकरीबन 570 से ज्यादा भट्टे भी मौजूद हैं और वहां उनको जिगजैग पर मुंतकिल किया गया था, लेकिन अफसोस से कहना यह पड़ता है कि उसको जिगजैग टेक्नोलॉजी पर जो है वो नहीं चलाया जाता, आम रवायती टेक्नोलॉजी पर चलाया जाता है, जिसके बायस उसकी चिमनी से निकलने वाला धुआं भी फैसलाबाद की फिजा को आलूदा कर रहा है। इसके साथ साथ फैसलाबाद में जो गाड़ियां हैं और ट्रांसपोर्ट है वो भी फैसलाबाद की फिजा को आलूदा कर रही है, जिससे नजर ये आ रहा है कि आने वाले चंद दिनों में समूर छाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहिए। इस हवाले से आपको बताएं कि जंग की फिजा जो है वो इस वक्त वो भी इस खतरे से दो चार है, जबकि फैसलाबाद जो कि 178 पॉइंट से तजावुज कर चुका। एयर क्वालिटी इंडेक्स फैसलाबाद शहर में लगी सनतों की चिमनियां स्याह धुआं उगलने में मसरूफ है और लंडे का जाया शुदा कपड़ा, लेदर और ऊन का जलाने का अमल जारी है। शहर के इर्द गिर्द लगे भट्टे भी माहौल का बेड़ा गर्क करने लगे हैं और खतरा इस वक्त हर तरफ दिखाई दे रहा है। खतरनाक धुएं ने स्मोक की घंटी बजा दी है, जबकि इस वक्त आपको बताएं कि मानचेस्टर ऑफ पाकिस्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स बिगड़ने लगा है और एयर क्वालिटी इंडेक्स 170 पॉइंट से भी तजावुज कर चुका है। फिजा में बढ़ते मौलिक ज़रात की तादाद ने स्मोक की आमद के खदशे का इजहार भी कर दिया है। इस हवाले से आपको बताएं कि अब बात करें दूसरी जानिब, जंग की फिजा खतरनाक है और अब इंसानी सेहत के लिए खतरनाक हो चुकी है। इसी हवाले से आपको बताएं कि इसी हवाले से हमें ज्वाइन किया, हमारे साथ मौजूद है मुबशर हसन नकवी। जी मुबशर, बताइएगा इस वक्त जो महकमा मौसमियात स्मोक के हवाले से क्या बता रहा है? अच्छा, बिल्कुल जंग में भी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं है। यहाँ पर भी महकमा माहौलियात ने दावे किए थे कि ईंटों के भट्टे जो है वो जिगजैग टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट हो गए, उसके बावजूद ये भट्टे जो है वो धुआं उगल रहे हैं। जहरीला धुआं जो है वो जंग में भी माहौल को खराब कर रहा है और इस हवाले से जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो भी जंग में बढ़कर 155 तक पहुंच चुका है, जिस पर जो फिजा है वो इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह है। इसके साथ साथ जंग में देखा गया कि महकमा ज़राअत ने दफा 44 का निफाज भी किया, आग लगाने पर पाबंदी आयद की है, लेकिन इस पर अमल दरामद होता दिखाई नहीं दे रहा। मुख्तलिफ शाहराहों पर, गलियों मोहल्लों पर जो है वो कूड़े को आग लगाई जाती है, फसलों की बाकियात को आग लगाने का सिलसिला भी जारी है, जिससे बिलाशुबा माहौलियाती आलूदगी में इजाफा हो रहा है। और दूसरी जानब अगर बात कर ली जाए ट्रांसपोर्ट की, तो ट्रांसपोर्ट के हवाले से जो है वो रीजन ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है वो कुछ काफी जगह कार्रवाई नहीं कर सकी है। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां सड़कों पर नजर आती हैं। स्कूलों की छुट्टी का औकात हो या बच्चों को स्कूल छोड़ने के वक्त, उस वक्त भी जो है वो देखा जा सकता है कि रक्षे जो है वो धुआं फैलाते हैं, लेकिन कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हो सकी है। और इस तरह अगर सूरत हाल पर अगर इंतजामिया ने नोटिस ना लिया तो लग रहा है कि आने वाले जो चंद दिन है वो खतरनाक हो सकते हैं, क्योंकि समूह के भी खदशात मंडरा रहे हैं और ऐसे में माहौलियाती आलूदगी में मुसलसल इजाफा हो रहा है और इंतजामिया कोई बड़ी कार्रवाई नहीं कर सकती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुबशर हसन नकवी, आप हमारे साथ मौजूद थे। रमजान मिर्जा, आपका भी शुक्रिया।
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि चिनोट फैसलाबाद रोड पर डकैती की वारदात और डाकू असलहा के जोर पर शहरी इमरान से 19 लाख रुपए नकदी ले उड़े और मुतासरा शहरी ने पुलिस को कार्रवाई के लिए दरखास्त भी दे दी है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है बाबर मुनीर। जी बाबर, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? चिन्नौट पुलिस बढ़ती हुई डकैती और चोरी की वारदातों को रोकने में बुरी तरह नाकाम नजर आ रही है। शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं और गुज़श्ता शाम भी जो इमरान नामी शहरी था वो अपने होंडा शोरूम से जो वो निकला और उसके पास 19 लाख रुपए थे और चिन्नौट सिटी जो गेट है वहाँ पर जाकर जो 125 पर सवार 3 नामालूम जो डाकू हैं उन्होंने असले के ज़ोर पर उनसे पैसे जो है वो छीन लिए हैं। इमरान नामी जो मुतासरा शहरी है वो हमारे साथ मौजूद है। जब डकैती हुई तो फिर पुलिस को आपने कॉल की, पुलिस अब क्या कहती है? अस्सलाम वालेकुम। पुलिस कहती है भी ये फेक है खबर। तो यहाँ से मैं जब गया हूँ, पेमेंट मेरे पास या बैंक में 1 रुपया भी जमा नहीं करा सका था। दिन शोरूम कंपनी वाले आ रहे थे, सफाई कर रहे थे, इस वजह से टाइम नहीं लगा। उस वजह से जो पेमेंट सारे दिन की पेमेंट थी वो मैं इकट्ठी करके रात को लेके जा रहा था चिन्नौर, यहाँ शोरूम से घर चिन्नौर सिटी की कोने से अंदर इंटर होने लगा और 3 नामालूम, एक छोटे कद का था, 2 दरमियाने कद के थे। तो 125 पे 2 बंदों के पास पिस्टल था। वो आए, उन्होंने कहा भी आज सब निकाल दो जो भी है। तो मैंने उनको खामोशी से दे दी अपनी जान की हिफाजत करते हुए। क्या काम करते हैं आप और इतने पैसे आपके पास कहाँ से आए? ये मेरा मोटरसाइकिल का काम है, उधार का, और पुरानी गाड़ी को भी सेल करते हैं, नई भी देते हैं और सब चिन्नौट पूरे में सप्लाई देते हैं। जिनके पास ये अब आगे गाड़ियाँ देती हैं टाइम पे, मुझसे लेते हैं टाइम पे, आगे वो मेरे से 3 महीने के टाइम पे ले लिया, आगे 6 महीने के टाइम देते हैं, उनकी फिर रिकवरी होती है। बहुत शुक्रिया बाबर, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि फैसलाबाद कपास की पैदावार में इजाफे के बाद भी कीमत कंट्रोल नहीं हो सकी। पावरलूम मालिकान ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। कहते हैं कि धागे की कीमत कंट्रोल से बाहर हो चुकी है। बार वक्त हिकमत अमली न बनाए गए तो इंडस्ट्री तबाह हो जाएगी। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, फजील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी फजील, बताइएगा इस हवाले से क्या मुतालबात किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, कॉटन के बढ़ते रेट्स और इसके बाद बिजली के जो यूनिट्स हैं वो महंगे होते जा रहे हैं, जिसकी जो असरात हैं वो पावरलूम सेक्टर पर और इसके अलावा डाइंग यूनिट्स हों या फिर दूसरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो उस पर पड़ते नज़र आ रहे हैं। और जो ख़ास तौर पर पावरलूम मालकान हैं उनकी जानिब से ये तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है कि हुकूमत की जानिब से कोई भी ऐसी हिकमत अमली तैयार नहीं की जा रही कि जिससे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को सहारा दिया जा सके। और फैसलाबाद के अंदर तकरीबन 25% के करीब जो पावरलूम फैक्ट्रियां हैं वो बंद हो रही हैं। इसके बाद डाइंग यूनिट्स जो हैं वो बंद हो रहे हैं और इससे जो बेरोज़गारी है वो भी बढ़ रही है और टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो तबाह हो रही है। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर और ऑल पाकिस्तान कॉटन पावरलूम के साबिक चेयरमैन मेरे साथ मौजूद हैं, चौधरी नवाज़। उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं। जी चौधरी साहब, बताइएगा वजह क्या है कि इंडस्ट्री, लोकल इंडस्ट्री जो है वो तबाही के दाने पर दिन ब दिन चलती जा रही? ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पिछले 2-3 माह से मतलब जो धागे का शदीद बहरान, जो शदीद से शदीद किल्लत और उसकी प्राइसेस हाई हो रही हैं। तकरीबन 50% हर किस्म का धागा जो तेज़ हो गया है और यहाँ बाइंग पावर नहीं है। यहाँ मतलब उसकी वजह से बाज़ार में बिल्कुल मंदा है, बाज़ार में कोई गाहक नहीं फिर रहा। जो हमारा कपड़ा बन रहा है वो भी हमारे स्टॉक में आ रहा है और उससे मतलब आपकी जो डाइंग, जो प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है वो भी 50% चल रही है, साइजिंग भी 25 से 30% वो चल रहा है। और मैं ये देख रहा हूँ कि गवर्नमेंट ने हमें पिछले काफ़ी दिनों से, काफ़ी बल्कि महीनों से हम कोशिश कर रहे हैं, हमारे साथ कोई मीटिंग नहीं हुई और ये बहरान शदीद से शदीद तर होता जा रहा है। मतलब हमारी काटन, अल्लाह का बड़ा करम है, काटन अच्छी हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी पता नहीं कौन से अवामल इसमें कार फरमा हैं जो धागे को स्टॉक कर रहे हैं, जो धागे को स्टॉक कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया फजील, आप हमारे साथ मौजूद थे। दूसरी जानिब जाली मेडिकल पर ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वाले का मामला, यहाँ पर 30 के करीब जाली मेडिकल सर्टिफिकेट की निशानदही होने पर मेडिकल की तस्दीक के लिए मुतल्लिका अस्पतालों को भिजवा दिए गए। मजीद मेडिकल सर्टिफिकेट्स की छानबीन के लिए स्क्रूटनी कमेटी भी कायम कर दी गई है। मजीद बात करेंगे, तैयब मकबूल हमारे साथ मौजूद हैं। जी तैयब, अब मजीद क्या कार्रवाई होगी? जी बिल्कुल, फैसलाबाद में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए जाली मेडिको लीगल सर्टिफिकेट बनवाए जाने का इंकशाफ हुआ था, जिस पर चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद तनवीर मलिक की जानिब से वो लाइसेंस जिनमें जाली मेडिकल लफ किया गया था उनको कैंसिल करने और जाली मेडिकल बनवाने वाले और बनाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का भी इंदिया दिया गया था।
اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹ ہے اور کیا فالو اپ ہے، ان کے خلاف کارروائی کے لیے ٹریفک پولیس کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، اس سوال کا جواب ہم جانیں گے ترجمان سٹی ٹریفک پولیس فیصل آباد محمد اسماعیل سے، وہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اسماعیل سے بتائیے گا کہ اب تک کتنے لائسنسوں کی نشاندہی ہو چکی ہے جن میں بوگس میڈیکل لف کیا گیا ہے، اور فردر کیا کارروائی کی جا رہی ہے؟ جی بہت شکریہ۔ جیسے آپ نے فرمایا، چیف ٹریفک آفیسر کی جانب سے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کر دی گئی ہے، اور جو لیگل پروسیجنگ اس کی ہے ویریفیکیشنز کی، وہ ساری پروسیڈنگز مکمل کی جائیں گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ فردر کارروائی کا آغاز ہوگا۔ مطلب یہ بتائیے گا کہ تقریباً کتنے لائسنسوں کی ابھی نشاندہی ہو چکی ہے، اور ویریفیکیشن کا کیا طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی جی، وہ جو ریلیونٹ ہاسپٹلز ہیں وہی اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں، اور ایک چونکہ سکروٹنی کمیٹی جیسے میں نے عرض کیا کہ بنی ہے، تو وہ دیکھیں گے، لک آفٹر کریں گے وہ سارے معاملات کو تھارولی، اور اس کے بعد جتنے بھی وہ نکلتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ سارے کے سارے آن دا ویریفیکیشن آف دا کنسرنڈ ہاسپٹلز ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ جی بالکل، ترجمان کی جانب سے بتایا گیا کہ جو جعلی میڈیکل بنوائے گئے تھے ان کی مزید سکروٹنی کے لیے کمیٹی قائم کر دی گئی ہے۔ چیف ٹریفک آفیسر فیصل آباد کی جانب سے اس کمیٹی کو اپنا کام کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ طیب مقبول، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد ریونیو ڈپارٹمنٹ میں ایشوز کم نہیں ہو سکے، فرضی حکم ناموں پر حکم امتناعی خارج ہونے لگے، ریونیو کے متعلقہ مسائل میں اضافہ ہونے لگا ہے، اور سائلین نے سسٹم آن لائن کرنے کی اپیل بھی کر دی ہے۔ مزید بات کریں گے، عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عبدالرحمان، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جب بات کی جائے راضی ریکارڈ سینٹر کے حوالے سے، تو یہاں پر مسائل کم ہونے میں نہیں آ رہے، اور ابھی یہاں پر انکشاف ہوا کہ جعلی آرڈرز پر بھی یہاں پر رجسٹریاں کی جا رہی ہیں۔ یہ کیا قصہ ہے؟ یہاں پر ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ موجود ہیں ریونیو کا کام کرنے والے۔ جی بتائیے گا کیا واقعہ پیش ہے؟ السلام علیکم جی، میں تقریباً گلفام اصغر وان ایڈوکیٹ ہوں جی، فیصل آباد سے، اور 8 سال ہو گئے مجھے پریکٹس کرتے ہوئے۔ ابھی پچھلے دنوں یہاں پہ ایک واقعہ ہوا ہے کہ اگر اسٹیٹس کو ہوتا ہے نا، اور یہاں پہ راضی سینٹر وہ آ کے درج کرواتے ہیں، تو جو ججز صاحبان یہاں پہ موجود بھی نہیں ہیں، تو جعلی جو ہیں وہ آرڈر بنا کے جعلی آرڈر بنا کے تو یہاں پہ آ کے تو وہ اسٹے ختم کروا لیتے ہیں۔ تو میرا یہ جو ہے اعلیٰ حکام سے یہی مطالبہ ہے کہ یہ سسٹم جو ہے نا، یہ آن لائن ہونا چاہیے۔ آن لائن سسٹم سے مراد یہ ہے کہ جب آپ دیکھیں گے کہ کوئی اسٹیٹس کو ہوتا ہے، تو وہاں پہ کورٹ کا کوئی ایسا نظام ہو کہ یہاں پہ آن لائن سسٹم ہو جائے، کہ اسٹیٹس کو کا پتہ چل جائے کہ یہاں پہ اسٹیٹس کو ہو گیا، اور سارا سسٹم بلاک ہو جائے، کوئی فرد جو ہے وہ نہ مل سکے۔ اور سیکنڈلی اس میں یہ ہونا چاہیے کہ جب یہ ریموو ہو جائے، جب یہ اسٹیٹس کو ختم ہو جائے، تو یہاں پہ آٹومیٹکلی سسٹم یہ ہونا چاہیے کہ وہ ریموو جو ہے اس کی بندے کو فرد ملنی چاہیے۔ تو یہ جب تک آن لائن سسٹم نہیں ہوگا تو تب تک اس طرح کی جعل سازی اور فراڈ ہوتے رہیں گے۔ تو میرا یہی جو ہے مطالبہ ہوگا کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے فی الفور اس کا جو ہے نا، اس کا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اس کا حل نکالا جائے۔ بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ دوسری جانب ریسکیو جنگ کے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر علی حسنین کی زیر صدارت کھلی کچہری لگائی گئی، اور ریسکیورز کے مسائل سنے، حل کے لیے موقع پر احکامات بھی جاری کیے گئے۔ اسی پر مزید بات کریں گے، اویس خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی اویس، بتائیے گا کون سے احکامات جاری کیے گئے ہیں؟ جنگ میں ریسکیو 1122 کے آفس میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر علی حسنین کی زیر سربراہی ریسکیوز کے جنرل اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ریسکیوز کو درپیش مسائل کے بارے میں آگاہی دی گئی اور موقع پر احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے کھلی کچہری کے حوالے سے ریسکیوز کی جانب سے کارکردگی کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بیسیکلی جو کھلی کچہری کی جاتی ہے، اس میں جو ہمارے اسٹاف کی پرابلمز ہیں، جو ان کے ایشوز ہیں، ان کو ایڈریس کیا جاتا ہے، ان کو ڈسکس کیا جاتا ہے، کیونکہ اسٹاف ہمارا 24 گھنٹے ظاہر ہے ایمرجنسیز میں بزی رہتا ہے۔ تو پھر ایک ماہ میں ہم یہ کوشش ہوتی ہے ہماری کہ اپنے اسٹاف کے ساتھ ملاقات کریں، جو ان کو پرابلمز آ رہی ہیں، فیلڈ میں آ رہی ہیں یا اسٹیشنز پہ آ رہی ہیں، یا ان کے جو بھی ایشوز ہیں، مسائل، ان کو فوری سن کے اور ان کو فوری حل کیا جائے۔ کہ کہیں گے ریسکیوز کی پرفارمنس جو ہے وہ گزشتہ ماہ کے اندر جو ہے اس میں بہتری آئی ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں اس کو مزید بہتر کرنے کے؟ جی الحمدللہ جو ایمرجنسی ہے ہماری، وہ ایوریج اگر دیکھیں پی ٹی ایس ڈال کے پیشنٹ ٹرانسفر سروس 100 ایمرجنسی کے قریب ہم ڈیل کر رہے ہیں، اور الحمدللہ کوئی بھی اس میں ریفیوزل نہیں ہے۔ اس کے لیے ہم نے مختلف جگہ کے کی پوائنٹس بنائے ہوئے ہیں، 3 شفٹوں میں ہمارا اسٹاف چل رہا ہوتا ہے جو کہ 24 آور عوام۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ویسے، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ دوسری جانب ڈی پی او آفس میں ریٹائر ہونے والے اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈی پی او حسن اسد الوی نے تمام ملازمین سے ملاقات کی اور انہیں یادگاری شیلڈز بھی دی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے طیب سیف۔ جی طیب، بتائیے گا اس تقریب کے حوالے سے۔ جی فیئر ویل ہمیشہ سے ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے کسی بھی اہلکار کے لیے، اور خاص طور پر جب ایک ڈسپلن کے اندر کوئی شخص کام کرتا ہے اور اپنی پوری زندگی وہاں پر لگا دیتا ہے،
کوئی 30 سال، کوئی 32 سال، کوئی 40 سال تک، تو بعد میں جب اس ادارے سے رخصت ہوتا ہے تو اس کے لیے کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آج تقریباً 32 سے زائد اہلکار ہیں جو ریٹائر ہوئے ہیں، تو تمام کے تمام لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنی سروس جو ہے جنگ میں بھی دی یا جہاں بھی کہیں دی، تو 30 سال سے زائد عرصہ جو ہے انہوں نے پولیس فورس کو دیا ہے۔ تو آج ان تمام کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ڈی پی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ تو سر کیا کہیں گے آپ، آج کے دن کے حوالے سے تمام لوگوں نے اپنی جو زندگی کا سب سے گولڈن ٹائم ہے اس محکمے کو دیا ہے؟ جی طیب، آج ہم نے ان کو بلا کے بیسیکلی ایک ان کی جو سروسز تھیں اس محکمے کے لیے اس کو اکنالج کیا ہے۔ یہ ہم نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، یہ آئی جی صاحب اور آر پی صاحب کے احکامات کی روشنی میں ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے 30 35 سال اس محکمے میں دیے ہیں اور دن رات محنت کی ہے، ان کو ہم کم از کم اتنا تو اکنالج کر سکتے ہیں کہ ان کو بلا کے ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے مسئلے سنیں اور ان کو ہم تھوڑا سا ایک ٹوکن آف اپریسیشن بھی دے دیں۔ اس سلسلے میں آلریڈی آئی صاحب کی ہدایت کی روشنی میں ہم نے ایک ویلفیئر ڈیسک بھی بنا دی ہے، جس میں نہ صرف ہمارے شہداء بلکہ ہم نے پینشنرز کے لیے بھی سہولت کے لیے ہم نے یہ ڈیسک قائم کیا ہے کہ جن کا کوئی مسئلہ ہو، کوئی ایشو آ رہا ہو ان کو وہ ہم ان کا اس میں ہیلپ کریں۔ تو آج ہم نے ان کو بلا کے ان کے ساتھ کچھ ٹائم گزارا ہے۔ اس میں آپ نے جیسے دیکھا ہے بڑے اچھے تفتیشی بھی، بہت اچھے ہمارے فیلڈ کے آفیسرز ٹھیک ہے، بہت شکریہ طیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال نیاز احمد مغل کا احساس کفالت سینٹر احمد پور سیال کا دورہ اور سی او تحصیل کونسل سلیم شاہ بھی ہمراہ تھے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں عمار یاسر۔ جی عمار، اس دورے کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، آج جو ہے نیا تعینات ہونے والا اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال نیاز احمد مغل جو ہے احساس کفالت سینٹر احمد پور سیال پہنچے ہیں۔ یہاں ان کے ساتھ جو ہے تحصیل کونسل کے سی او بھی موجود تھے اور یہاں کر انہوں نے انتظامات کا جائزہ لیا ہے۔ یہاں کر جو ہے ایچ پی ایل انتظامیہ اور بسپ انتظامیہ سے ملاقات بھی کی ہے، سہولیات کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی۔ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، یہاں پہ آپ پہنچے ہیں، دیکھا ہے سہولیات کی کمی ہے، آنے والی خواتین کے لیے جو ہے چیئرز کی کمی ہے، واش رومز جو ہیں وہ ان کی بسیدہ حالت ہو چکی ہے، پانی کا کوئی انتظام نہیں ہے، تو اس حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یہ سی او ایم سی ہیں طارق جاوید صاحب اور ہمارے اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو بسپ کے ہیں شعیب صاحب اور ریٹیلرز ہیں ہمارے ایچ بی ایل، ان کے ساتھ یہاں پہ ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے۔ میں نے وزٹ بھی کیا ہے، تمام چیزوں کو دیکھا ہے اور بالکل یہاں پہ امپروومنٹ ہے، کرنے کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ اس حوالے سے ہم نے ایک لائحہ عمل بنا لیا ہے اور پراپر طریقے سے انتظامات بھی اس میں کیے جائیں گے، سیکیورٹی کا پراپر انتظام کیا جائے گا، صفائی کے پراپر انتظامات کیے جائیں گے اور جتنی بھی خواتین آ رہی ہیں ان کو پراپر بیٹھنے کے ان کے انتظامات کیے جائیں گے۔ پھر ایک اور اسٹریٹجی ہم بنا رہے ہیں، وہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کہ جو دور دراز سے خواتین آ رہی ہیں، جیسے حسب لیل ہے وہ یہاں سے کافی دور ہے، اور احمد پور سیال سٹی سے جو خواتین آتی ہیں، تو ان کے لیے کوشش کریں کہ ہم وہیں پہ کوئی سینٹر بنا دیں، کوئی ریٹیلرز ہمارے ادھر بٹھا دیں تاکہ ان خواتین کے لیے اور زیادہ ایزی ہو سکے، کیونکہ یہ گورنمنٹ کا جو پروجیکٹ ہے، یہ جو خواتین ہیں ان کو پیسے بھی دینا ہے لیکن ان کو سہولیات بھی دینا ہے، تو انشاءاللہ میری یہ کوشش ہوگی کہ میکسیمم جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ رخ کریں گے شور کوٹ کا، جہاں پر ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کے حوالے سے تقریب میونسپل کمیٹی ہال میں بچوں کے نعت خوانی کے مقابلہ جات کا انعقاد کیا گیا۔ احوال جانیں گے شہزاد علی سے۔ جی شہزاد، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، پنجاب بھر کی طرح شور کوٹ میں بھی ہفتہ شان رحمت للعالمین منایا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے میونسپل کمیٹی ہال میں آج نعت خوانی کے مقابلہ جات ہوئے ہیں، جس میں اسسٹنٹ کمشنر شور کوٹ فضل عباس کے ساتھ سی او میونسپل کمیٹی طارق جاوید اور جو دیگر عملہ ہے وہ بھی اس موقع میں موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو طلبہ و طالبات اور ان کے ساتھ ساتھ اساتذہ کرام کی بھی بڑی تعداد نے آج شرکت کی ہے۔ تو میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر شور کو موجود ہے، ان سے جانتے سر یہ بتائیے گا کہ اس ہفتے کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ خود اس محفل میں شریک تھے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح کے خوبصورت پروگرام یہ منعقد ہوا ہے، اور ان پروگرام کو دیکھ کے مجھے اپنے بچپن اسکول کالج کا وہ دور یاد آ رہا ہے کہ جس میں ہم خود بھی نعتیں پڑھتے تھے، اور حکومت کی طرف سے بڑا شاندار جو ہے یہ ایک پروگرام کا سلسلہ دیا گیا ہے، اور سول سوسائٹی میں اس کی بہت پذیرائی ہو رہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح لوگ خوشی سے خود شریک ہو رہے ہیں، اور مختلف سکولوں کے، پرائیویٹ سکولوں کے، سرکاری کالجز کے، مدارس کے بچے جو ہیں یہ یہاں پہ حصہ لے رہے ہیں، اور ایک بہت خوبصورت مقابلہ جات ہو رہے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ 2 پروگرام جو ہے منعقد ہو چکے ہیں، 2 پروگرام ابھی تک رہتے ہیں،
تو آپ سب صحافیوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ سب لوگ بھی ان پروگراموں میں شریک ہو کر ان کی کوریج بھی کریں، تاکہ اسوہ حسنہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو جو ہمارے لیے پیغامات ہیں، جو جو ان کی زندگی سے ہمیں سبق ملتے ہیں، ہم وہ لوگ خود بھی سیکھیں اور میڈیا کے ذریعے، ان محافل کے ذریعے ان کو اجاگر کریں، تاکہ ہمارے مسائل... بہت شکریہ شہزاد، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے نیوز اسٹوڈیو سے. فی الوقت اتنا ہے.